بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلم كل خير والجهل كل شر اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ علم دنیا کی ہر نیکی کی اساس ہے اور جہل دنیا کے ہر فتنے کی جڑ ہے۔ خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب قبلہ تابسرہ کے ساتھ ایک روز گفتگو کر رہا تھا تو قبلہ نے فرمایا کہ ہماری قوم کی سب سے بڑی پرابلمز تین ہیں۔ ہماری سب سے بڑی جو مشکلات ہیں اور جو ہمارے لیے دشواریاں ہیں وہ تین وجوہات کی وجہ سے ہیں۔ فرمایا غربت، جہالت، بے روزگاری۔ خطیب اکبر کہا کرتے تھے کہ اگر ہم نے اپنی قوم سے جہالت کو دور کر دیا، غربت کو دور کر دیا، بے روزگاری کو دور کر دیا تو سمجھیے کہ ہم نے ایک بہت بڑا کام کر دیا۔ خطیب اکبر کی یہی بات تھی جو میرے ذہن میں پڑی ہوئی تھی اور ہم نے اپنے وطن کی سطح پر اسے سوچا۔ میں اپنے تمام ساتھیوں کو، علماء و خطباء کو دعوت دے رہا ہوں کہ اگر ہم اپنے اپنے وطن سے شروعات کریں تو انشاءاللہ ہم پوری دنیا سے جہالت کو دور کر سکتے ہیں، غربت کو دور کر سکتے ہیں، بے روزگاری کو دور کر سکتے ہیں۔ میرے وطن میں پرائمری اسکول تھے، جونیئر ہائی اسکول تھے، انٹر کالج تھا، ڈگری کالج نہیں تھا۔ میرے ذہن میں خطیب اکبر کی یہ بات پڑی ہوئی تھی۔ میں نے 3 سال پہلے اپنے گاؤں کے پردھان کو بلایا اور بات کی اور میں نے کہا کہ میں اپنے گاؤں میں ڈگری کالج کھولنا چاہتا ہوں۔ میرے گاؤں کے پردھان مرزا فردوس علی نے کہا کہ میں پورا تعاون کروں گا اور پورا گاؤں آپ کے ساتھ ہے۔ میں دہلی میں خمسہ پڑھ رہا تھا، شانو زیدی صاحب یہاں موجود ہیں، شوکت حسین صاحب موجود ہیں، جب سنگ بنیاد رکھی ہے میں نے اس کالج کی، میں نے وہاں 5 دن کے خمسے کے درمیان 2 کروڑ روپے کا چندہ کیا اور 20 بیگھے زمین اپنے وطن سانکھنی میں آن روڈ سڑک پہ خریدی اور الحمدللہ 3 کروڑ روپے اس کے بعد جمع کر کر ہم عمارت تعمیر کر رہے ہیں۔ 5 کروڑ روپے 3 سالوں کے اندر جمع کر کر کالج کھڑا کر رہا ہوں اپنے وطن میں خطیب اکبر کی ایک بات سے متاثر ہو کر۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ میں نے یہ 5 کروڑ روپے جو جمع کیے ہیں اس میں ساکھری کے علاوہ کسی سے کوئی چندہ نہیں لیا، یہ صرف میں نے اپنے وطن سے کیا ہے۔ اور ہم نے اپنے وطن میں امام بارگاہیں بنائی، 5 امام بارگاہیں، عالی شان امام بارگاہیں۔ وہاں نوابی نہیں ہے، وہاں کسان رہتے ہیں۔ ہم نے اپنے مکان نہیں بنائے، ہم نے امام بارگاہیں تعمیر کی ہیں، ہم نے مسجدیں بنائی ہیں۔ تو یہ خطیب اکبر کی تعلیمات اگر ہم لے کے چلیں اور عملی طور پر لے کے چلیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ملت کے بہت سے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ آج شیعہ کالج پر دنیا کی نگاہیں ہیں، شیعہ کالج آج ہمارے یہاں ہندوستان کے اہم ترین کالج میں سے ایک کالج ہے۔ اس سال گورنر اتر پردیش کی جانب سے جو اسکیم چلائی گئی پڑھتے چلو بڑھتے چلو، اس میں شیعہ کالج کو پہلا مقام ملا ہے۔ سب سے بہترین کالج اتر پردیش کا شیعہ کالج کو قرار دیا گیا ہے۔ کیا اس پہ حق نہیں بنتا کیا آپ بلند ترین صلوات پڑھیں؟ شیعہ کالج میں 10,000 بچے زیر تعلیم ہیں۔ شیعہ کالج کو تعمیر کیے ہوئے ہمارے بزرگوں کو 100 سال ہو گئے۔ خطیب اکبر کی زندگی کی جب آخری شام آئی تو ملت کے دانشور اس فکر میں تھے
कि अब शिया कॉलेज का क्या होगा, शिया कॉलेज कैसे आगे बढ़ेगा। खतीब अकबर के इंतकाल के बाद और आज तक तकरीबन 4 साल का अरसा गुजर गया है, फरजंदान खतीब अकबर फख्र मिल्लत मौलाना मिर्ज़ा यासुब अब्बास साहब क़िबला और जानशीन खतीब अकबर मौलाना एजाज अतहर साहब क़िबला, मिर्ज़ा मोहम्मद अबू तैयब साहब और फिरोज़ अब्बास साहब, ये चारों भाई और इनके साथ जुमला अराकीन शिया कॉलेज के, उन्हीं ने जो कारनामा अंजाम दिया है वो ये जान लीजिए कि पिछले कम से कम 50 सालों में नहीं हुआ होगा। इल्ज़ाम लगाना आसान है लेकिन अमल के मैदान में आके किसी चीज को साबित करना मुश्किल है। कोई आए शिया कॉलेज में और आके देखे कि इन्हीं ने कितने कम वक्त में, तकरीबन 6 महीने में इमाम रजा बिलाग तामीर किया है, क्या आलीशान बिल्डिंग बनाई है। इल्जाम तराशियां बहुत आसान हैं और अपने आप को साबित करना बहुत मुश्किल काम है। इमाम मोहम्मद तकी बिलाग तामीर हो रहा है, इंशाल्लाह 6 महीने के बाद फिर एक नई इमारत शिया कॉलेज को फख्रे मिल्लत मौलाना यासुब अब्बास देंगे। चले चलिए कि चलना ही सबूते जिंदगानी है। फख्रे मिल्लत मौलाना यासुब अब्बास की खिदमत अर्ज कर रहा हूं कि ये दुश्मनों से ना घबराइए, मुखालिफिन से ना घबराइए, इल्जाम लगाने वालों से ना घबराइए, चले चलिए कि चलना ही सबूते जिंदगानी है। जो थककर बैठ जाते हैं उन्हें मंजिल नहीं मिलती। आप नई मंजिलों की तरफ बढ़ते रहिए, हम सब आपके साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।